اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں چودھری عبد المجید چیف ایگزیکٹو فیصل ٹاؤن آج میں تنویر شاہ صاحب جو تنویر ایسوسیٹ کے چیف ایگزیکٹو ہیں ان کا آج آفس میں میں آج آیا اس کا افتتاح کیا اور ان کے کنسٹرکشن کے معیار کو دیکھا تنویر شاہ صاحب میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں اور پچھلے 15-20 سال سے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں اور انہوں نے پنڈی اسلام آباد میں میگا پروجیکٹ بنائے ہیں کنسٹرکشن کے جس میں ولوں کے پلاٹ شامل ہیں اور کمرشل پلاٹ شامل ہیں اب شاہ صاحب کوئی 50 کے قریب ایف ایم سی میں ولے سٹارٹ کر رہے ہیں اور 2 سے 3 ہائی رائز بلڈنگ بنا رہے ہیں تو آج اسی سلسلے میں انہوں نے ایک ماڈل ولا جو ہے وہ بنایا ہے تو اس کا معیار جو جب میں نے دیکھا اور ان کی کنسٹرکشن کا انداز ویسے بھی جو بہت خوبصورت کام کرتے ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اور ہم نے ان کو ہمیشہ اپریشیٹ کیا ہے اور کلائنٹ اگر ان سے اسی لیے ان کی جو چیز بناتے ہیں وہ فوری طور پہ بک بھی جاتی ہے تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ شاہ صاحب کے کاروبار میں مزید برکت پائے اور اسی طرح کے خوبصورت پروجیکٹ بنانے کی ان کو مزید توفیق دے آمین